औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और बहुत शुक्रिया आपका मेरी अब जो मैं पोस्ट बनाता हूँ उसको लाइक भी करते हैं, पसंद भी करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं। आपकी मोहब्बत है, आपका प्यार है। मैं तो बिल्कुल बेदिली से शुरू किया था, लेकिन आपका रिस्पॉन्स देखे जब मुझे इंडिया में लोग, बांग्लादेश में, यूरोप में सारे लोग कहते हैं कि हमें बहुत फ़ायदा हो रहा है तो मुझे खुशी भी होती। चले मेरी मेरी मिशन तो ये है कि लोगों की खिदमत में लोगों को आसानी दे सकूँ, लोगों को सहूलत दे सकूँ। मुझे बहुत सारे लोगों ने बार बार डिमांड कर रहे थे कि हमने बाहर जाना है, या बहुत सारे लोग जो बाहर हैं उनकी इमिग्रेशन के मसाइल है, वहाँ पे वीज़े के मसाइल हैं, पीआर का मसला है, टीआर का मसला, उनको वहाँ पे नहीं प्रॉब्लम आ रही है। तो आज मैं वो तस्वीरें, परदेसी की तस्वीर जैसे हम कह लें, वो तस्वीरें आपसे शेयर करूँगा कि जो लोग जाना चाहते हैं उनके यहाँ पे मसाइल ला लूँ, और जो वहाँ जाके इमिग्रेशन पासपोर्ट के चक्कर में फंसे हुए हैं, किसी ने असाइलम लिया हुआ, किसी कुछ लिया, तो ये सारे लोगों को जब आज मैं वो तस्वीरें ज़िक्र बताऊँगा जो कामयाब हो गए। या मैं अपनी आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के बताऊँ कि कोई भी बच्चा जो किसी महीने की 5, 14, 23, इसे मैं कहता हूँ बाहर के परिंदे, अगर कोई ऐसा बच्चा पैदा बाहर जो लोग गए हुए हैं, आप उनको जब उनकी डेट पर पूछेंगे तो मैक्सिमम लोग इस डेट पर सवाल करेंगे। ये वो बच्चे हैं, ये वो जवान हैं, जब तक ये जन्मभूमि ना छोड़े ये कामयाब नहीं होते। अगर पाकिस्तान में तो शहर छोड़ दें कामयाब हो जाएंगे, अगर मुल्क छोड़ दें तो क्या बात है। और दूसरी बात, हैरान कौन मैं रिजल्ट देखता हूँ कि अगर ये बाहर की कोशिश करें तो सबसे जल्दी वीज़ा इनका लग जाता है। बाकी लोगों के वीज़े फंसे रहते हैं, इनका वीज़ा जल्दी लग जाता है। जिनके 5 वाले जो लोग हैं, जिस तरह मैं कहता हूँ 3 वाले बिजनेसमैन, अगर कोई बच्चा किसी महीने की 3 तारीख पे, 12 पे, 21 पे, 30 पे पैदा हो, तो आपके घर में अरबपति बच्चा पैदा हुआ है। खुदा के लिए उसको बिज़नेस एजुकेशन दें, उसको काम कराएँ, वो बहुत बड़ा प्लेयर है, वो कज़ाफ़ टेबल का प्लेयर है, उसको आपने टेबल टेनिस या शतरंज की टेबल पे नहीं बिठाना। इस तरह जो बच्चा 5 पे पैदा हो गया है और 5 है, 14, 23 है, ये बाहर का प्लेयर है, इसको बाहर जाने की कोशिश करनी चाहिए। हैरान कुछ लोगों के साथ लोगों ने ज़िद लगाई हुई थी, 40 साल हो गया, 45 साल हो गया, नहीं मैंने यही काम करना है, मैंने यही काम करना है, मैं करते रहो। आखिर तंग आ कहते जी मैं अब बाहर जा रहा हूँ। मेरा दोस्त भी उसमें मियाँ शफीक भी था। मैं उसको चीखे मार रहा था पिछले कई सालों से, 40 साल का जब हो गया, मैं कहा यार तू यहाँ का परिंदा नहीं, बाहर चला जा। आखिर अचानक उसकी बाहर गया और कहता मैं तो पागल था जो पाकिस्तान बैठा हुआ था या अपनी शहर में बैठा हुआ था, मैं तो बाहर आके कामयाब हो गया हूँ। यानी कि ऐसे सारे लोग, वो बाकी भी जो बाहर जाना चाहते हैं, कुछ लोग पैदा ऐसे होते हैं, कहते हैं हमने बाहर जाना है, हमने बाहर जाना है, उनको ख़ास या उनका प्लान या उनका ऐसा होता है, वो इस कल्चर से उतना नहीं कंफर्टेबल होते, वो कहते हैं हमने किसी बाहर मुल्क जाना है। तो सारे लोग जो बाहर जाना चाहते हैं उनकी तस्वीरें बताऊँगा, और जो बाहर जाके वहाँ पे रह रहे हैं उनके बच्चों के मसाइल, परदेशियों के मसाइल, वहाँ उनके उनके जो इमिग्रेशन के मसाइल वो कैसे हल, वो बताऊँगा। ऐसे सारे लोग, मैं फिर कहता हूँ कि वो जब ये कोशिश करेंगे, एफर्ट करेंगे, आसानी से बाहर चले जाएंगे, और जो बाहर रह रहे हैं उनके लिए आसानी होगी। मेरे पास मुझे कई ऐसे दोस्त थे जो पिछले ना, जब मैं न्यूमरोलॉजी मैंने पढ़ा, इसको एस्ट्रोलॉजी को पढ़ा, तो मैंने देखा कि कौन लोग क्या करते, तो मैंने जब उनको देखा तो मैंने कहा कि आप यहाँ पे गलत मिसफिट हो। उन्होंने बात नहीं मानी, लेकिन तंग आके आखिर 40, 42, 45 साल की उम्र में फिर उनको जाना पड़ा। चलिए छोड़े इस बहस में, ये है कि जो जाना चाहता है उसके लिए आसानी है। मेरी बच्चियाँ बड़ी कहती मैंने एमफिल करना है, मैंने पीएचडी करना है, मैंने बाहर जाना है, फलान यूनिवर्सिटी जाना है। जो स्टूडेंट बाहर जाना चाहते हैं, जो कमाई के लिए बाहर जाना चाहते हैं, उन सब के लिए ये इफेक्टिव और मुजरब तरीन होगा। इमिग्रेशन है, वीज़ा है, पासपोर्ट है, पीआर है, टीआर है, बाहर जाके सेट होना है, बाहर शादी करनी है, बाहर की लड़की से मिलना है, यानी कि बाहर के जाने वालों के लिए ये सारी तस्वीरें ज़िक्र आ रही है जो मैं कुछ अरसे से दी, और सारे कामयाब अल्हम्दुलिल्लाह हुए। पहली तस्वीर, या हय्यू या क़य्यूम या लतीफ़, या हय्यू या क़य्यूम या लतीफ़, ये आपने पढ़नी है 500, अगर दिल करता तो 1100 भी पढ़ लें। दूसरा, जब आप बाहर चले जाते हैं ना, सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या आती है, वहाँ पे कोई आपकी बात नहीं सुनता। मैं अक्सर कहता हूँ कि आपने जाके भी पढ़नी है, या अल्लाह या वकीलो या नसीरो। अल्लाह प्रदेश में मेरा कोई दोस्त नहीं, कोई मेरा साथी नहीं, तू मेरा वकील, तू मेरा साथी, तू मेरा दोस्त। या अल्लाह या वकीलो या नसीरो 500 बार, और रिज़्क़ की तलाश के लिए या रज़ाको या बासितो, या रज़ाको या बासितो 500 बार, और सूरह यासीन 1 बार। ये तस्बीह, ये ज़िक्र का इफेक्टिव है। और जो लोग बाहर जा चुके हैं, वहाँ पे इमिग्रेशन के पास सालम ले लिया है, पासपोर्ट नहीं मिल रहा, ग्रीन कार्ड नहीं मिल रहा, उन्होंने ये तस्बीह वहाँ पढ़नी है। और साथ दूसरे उनके जो बच्चे पैदा हो गए, बच्चे वहाँ पे सिराते मुस्तकीम पे रहें, वो कल्चर उनको खा ना जाए, कोई हिंदू के साथ, कोई सिख के साथ, कोई यहूदी के साथ, कोई अंग्रेज़ के साथ। मैं चीखें मारती आती है कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम। वो उन माओ ने क्या करना है, या हय्यू या क़य्यूम या लतीफ़ 500 बार, या अल्लाह या वकीलो या नसीरो 500 बार, या रज़ाको या बासितो 500 बार के साथ उन्होंने 2 मज़ीद तस्बीह पढ़नी है। या शहीदो या अल्लाह, अल्लाह हमारे बच्चों को सिराते मुस्तकीम पे रख। या शहीदो या अल्लाह 5 तस्बीह। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 5 तस्बीह। या रकीबो या हफीज़ो
یا رقیب و یا حفیظ و 5 تسبیحاں وہ مائیں جب چیخیں مارتی مجھے فون کرتی ہیں کہ ہماری بچی کسی گورے کے ساتھ کسی کالے کے ساتھ، پھر جب وہ یہ تسبیحاں ذکر اذکار کریں گے حیران کن نتائج پائیں گے. یعنی کہ پاکستان والی تسبیحاں ساتھ باہر جا کے ان تسبیحوں کے ساتھ تک بچے صراط مستقیم پہ رہیں، اس کلچر سے محفوظ رہیں، اللہ کے ساتھ رہیں، آقا کریم کی شریعت کے ساتھ رہیں، اسلام کے ساتھ جڑے رہیں. یا شہید و یا اللہ 5 تسبیحاں، یا رقیب و یا حفیظ و 5 تسبیحاں وہاں جا کے، یا رقیب و یا حفیظ و 5 تسبیحاں وہ ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ ٹھیک رہا. اور دوسری بات ہے ایسی مائیں جو وہاں جا کے کہتی کہ میرے بچے صراط مستقیم پر ہیں، یا شہید ہو یا اللہ تو پڑھنا نا آپ نے سورہ نصر، سورہ ذا جا نصر اللہ، اگر 11 بار پڑھ کے بچوں پہ دم کرتی رہیں، 11 بار پڑھ کے بچوں کو پانی پلاتی رہیں تو وہ ٹھیک رہتی ہیں. اور ایسی وہاں پہ عورتیں جو سب سے زیادہ پرابلم آتی ہے سپریشن کیمیا میں جھگڑے کے، وہ ان تسبیحوں کے ساتھ جو میں نے بتائی ہے ساتھ اگر یا ودود یا کبیر 500 بار اور سورہ روم کی آیت نمبر 21 11 بار پڑھتی رہتی ہیں، تو پردیسی وہاں جا کے جو ان کے مسائل ہیں اولاد کے حوالے سے، رزق کے حوالے سے، میاں بیوی کی محبت کے حوالے سے، بچوں کے صراط مستقیم کے حوالے سے، بچے اس کلچر میں گم نہ ہو جائیں، وہ کلچر بچوں کو کھا نہ جائے، جب یہ تسبیحاں ذکر اذکار آپ کریں گے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. ساتھ ایک صورت خاص میں اکثر بتاتا ہوتا ہوں کہ آپ چاہتے ہیں کہ وہاں کامیاب ہو تو سورہ یاسین، سورہ یاسین یہاں پہ اگر جب ہیں یا وہاں چلے گئے تو آپ نے عشاء کے بعد سورہ یاسین کھولنی ہے. اس پہ 7 جگہوں پہ لفظ مبین آتا ہے، آپ نے ہر مبین کو 11 بار پڑھنا ہے. مبین مبین مبین. جب آپ نے سورہ یاسین ایک بار پڑھنی ہے، مبین 11 بار پڑھنا ہے، آخر میں دعا کرنی کہ اللہ میاں میرا ویزا لگ جائے، میری بینک اسٹیٹمنٹ بن جائے، میرے پیپر بن جائیں، مجھے باہر کی یونیورسٹی سے مجھے داخلہ مل جائے، مجھے وہاں پہ یونیورسٹی مجھے اسکالرشپ مل جائے. وہ جو دعا آپ کریں گے وہ دعا قبول ہوگی. یہ کام کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا جو داخلہ ہے نا، جو ہماری امیگریشن ہے، جو ہمارا جو باہر کا پروسیس چل رہا ہے، یہ مہینے 2 مہینے کے اندر ہو جائے. یہ ذکر اذکار ساری تسبیحاں تو ہیں، ساتھ ایک خاص اس میں آج میں بتاؤں گا جیسے کرنے سے فوری طور پہ ویزا بھی لگ جاتا ہے، امیگریشن کی پروسیس بھی ہو جاتا ہے، داخلہ بھی ہو جاتا ہے، اور پیپر شیپر پاکستان میں بننے کو بندہ مل جاتا ہے، کوئی بینکر مل جاتا ہے، چیزیں آسان ہو جاتی ہے. وہ پھر آخر میں یہ بھی بتاؤں گا جب آپ نے ایمبیسی جانا ہے تو کیا پڑھتے ہوئے جانا ہے. ایسے لوگ اگر رات عشاء کے بعد ایک خاص عمل چاہتے ہیں تو 11 دفعہ دروشی پہلے، 11 دفعہ دروشی بعد میں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم. اگر آپ ایسی 5 تسبیحاں روز پڑھتے ہیں، 41 دن پڑھتے ہیں، تو 41 دن کے اندر آپ کے ویزے کی آسانی ہو جاتی ہے، باہر سے آپ کو پیپر آ جاتے ہیں، یونیورسٹیاں جو انکار کر رہی ہیں ہاں میں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں. اب آپ نے 2 کام کرنے کہ جس دن آپ نے ایمبیسی جانا ہے، جس دن آپ نے وہاں پہ اگر باہر رہتے ہیں کسی ملک میں تو وہاں پہ آپ نے کسی امیگریشن افسر سے ملنا ہے، تو اس وقت آپ نے راستے پہ پڑھ کے جانا ہے راستے میں، یا عزیزو پہلے تو سورہ یاسین پڑھنی ہے رات کو یا صبح مبینوں کے ساتھ، یا عزیزو یا سلام ہو یا اللہ 3 تسبیحاں، یا عزیزو یا سلام ہو یا اللہ 3 تسبیحاں پڑھنی ہے. اور وہاں جا کے آپ نے دل میں اس کے سامنے پڑھیں گے تو گورا یا انگریز ناراض ہو جائے گا آپ سے، دل میں آپ نے یا جلیلو پڑھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اس کائنات کا سب سے بڑا بادشاہ، یہ چھوٹا سا بادشاہ مجھے تنگ کر رہا ہے. اگر آپ دل میں یا جلیلو پڑھیں گے تو وہاں پہ آپ کی بات، وہ آپ کے مخالف نہیں جا سکے گا، آپ کی بات مانے گا. جو آپ کہہ رہے ہیں اسے، جو چیز اسے ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ ڈیمانڈ آپ کی بات مانے گا. یہ وہ تسبیحاں ذکر اذکار ہے. ہمارے گھر ہمارے دیکھنے والے وہ جو باہر کے شوقین ہیں، جو امیگریشن کے شوقین ہیں، جو داخلے کے شوقین ہیں، جو کسی یونیورسٹی جانا چاہتے ہیں، کسی اور جگہ اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں، اپنا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، جب وہ ذکر اذکار کریں گے، تسبیحات کریں گے تو انشاءاللہ وہ کامیاب ہو جائیں گے. دوسری بات آخر میں پھر وہی بات کروں گا کہ ہمارے جو دیکھنے والے جہاں پہ بہت سارے میں کرتا ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی میں کیا کروں کہ وہ اتنے لوگوں کو فراڈ کر رہے ہیں، جھوٹ کر رہے ہیں، میرا نام میرا کلب لوٹی جا رہے ہیں. میں پھر یہاں پہ بولتا ہوں جو فیس بک پہ ٹویٹر پہ 80% وہ جعلی چل رہے ہیں. آپ نے صرف بار بار میں نام اس لیے لیتا ہوں تاکہ ان کو کم کیا جائے. بہت سارے لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے. مجھے غریب سی عورت کا پنڈی سے آئی ہوئی تھی، کہتی میں نے 25,000 روپیہ دیا ہے. کوئی اور تلاگانگ سے آئی ہوئی تھی، میں نے 20,000 دیا ہے. اتنا دکھ ہوا، کہتی ہم نے لوگوں سے پیسے مانگ کے دیے ان کو، اس کے بعد فون بند کر دیتے، فون ملتے ہی نہیں. مجھے روزانہ ایسے کمپلینس کہتی ہے. دوسری بات ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میں فون نہیں اٹھاتا، میں کبھی آپ استانے پہ ابھی 3 دن بیٹھا ہوں تو لوگ آئے تھے، میں نے دکھایا کہ 7,000 8,000 میسج ہوئے ہیں. جیسے ہی میں فری ہوتا ہوں تو ایک میں لگتا اتوار پیر کو مجھے پرابلم ہوتی ہے، میں سارے دن سالے سے ملتا ہوں. باقی دنوں میں فون پہ ملتا ہوں. میں اگر کوئی ایسا کلپ جس پہ یہ نمبر ہے 030043529556 030043529556 ہے، وہ میرا کلپ ہے. اس کے اوپر جو واٹس ایپ آ رہا فلان کوئی اور نمبر ہے وہ جھوٹ ہے، فراڈ ہے، ان سے بچیں تاکہ وہ آپ کو لوٹ مار نہ کرے. جو کلپ چل رہے چھوٹے چھوٹے 1 منٹ کا 2 منٹ کا وہ کلپ میرے ہیں، نام نمبر کوئی اور ہے، میرا نمبر یہی ہے. اور میں استانے پہ جو ملتا ہوں 27 کے اوپر جوہر ٹاؤن، اتوار پیر منگل وہاں پہ ملتا ہوں صبح 10 سے شام 7 بجے تک. 7 بجے ہم دروازہ اس لیے بند کر دیتے کہ 7 بجے 1,000 1,500 بندہ ہوتا ہے، بڑی مشکل سے 12 بجے تک چلتا ہے. اگر ہم 7 بجے دروازہ نہ بند کریں تو ساری رات یہ ہوتا ہے، میں بوڑھا آدمی، میرے سے جب کام نہیں ہوتا. یہ استانہ ہے، یہ جگہ، یہ نمبر ہے. جالسوں سے محفوظ رہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند ہے اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں. میکسیمم لوگوں، میرا مقصد یہ کہ آپ ہر چیز میں
یہاں پہ بتا دوں تاکہ جس نے علاج کرنا وہ خود علاج کرے، اس دعا کے ساتھ کہ جو باہر جانا چاہتے ہو، اس دعا جو باہر پہ پردیسی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، امیگریشن نہیں ہو رہی، پھر واپس آنے کا ڈر ہے، اللہ میاں ان کے وہاں پہ راستے کھول، ان کے لیے آسانیاں کر، اور اللہ تعالیٰ ان کو سر مشکل سے نکال۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔